はいはい、車上まで下るかりやまイヤーカナブドゥワイヤーカナスタイン、エアラシシラフテリーテレコルテリーバードカリエテシラフテレコルマドルマギーパラパシセケネヤーハウスアルマドルヤーダータマドルカリエイギュエアオベコナジュアドンハイナマーゼツパテリーヤーカナブドゥワイヤーカナスタインフェッジナーボトラビカティジャンデネムギビジャンデネバリカコロナビアドゥエキチェカロヤビルコルイヨトスルーاللہ فرماندا ہے وا ایا یا فتقون صرف میرے کولوں ڈرو کہ صرف میرے کولوں ڈرو اللہ نہ کرے ایتھے کو کھپا دے بمبوے بمب اللہ نہ کرے اسی ڈرنا ہے کہ نہیں چھال مار کے شاید میں تھوڑے تو پہلے اور جانا اللہ تے فرماندا ہے وا ایا یا فتقون صرف میرے کولوں ڈرو پھر بم کو کیوں ڈرنے اللہ نے کہا سپ نکلا دے دوڑا لگنی ہے کہ نہیں بھائی پھر کیوں ڈرنے ہیں اللہ فرماتا ہے صرف میرے کو ڈرو تے جڈا مرضی روڈ کرا کے آ جائے نا جنی مرضی ستھن اونچی کر کے آ جائے سپ تے بڑی دور دی گل کول گڈو چھڑ دیو او گیا او مولوی کیوں ڈرنے ہیں اللہ فرماتا ہے صرف میرے کو ڈرو جی طبیعت ہوئے تو قرآن مجید ہے کسی کی قائد یا عائشہ سنا لیا تسی قرآن ورگی کو صورت نہ لیا سکو پھر ڈرو اس حد کو نو جیدا ایندھن جیدا پالن انسان نے تے پتھر نے وہ عزت الکافرین جڑی کافراں واسطے تیار کر دی ہوگی اللہ ادھروں تے فرماندا صرف میرے کولوں ڈرو ادھروں فرماندا اپ کولوں ڈرو اے کی تماشا ہے ہوں مولوی صاحب کہیں کہ تسی اصل میں مطلب نہیں سمجھے اس بمب کو پھاڑنے کی قوت کس نے دی ہے اللہ نے آپ کو چلانے کی قوت کس نے دی ہے میرے اللہ نے تو وہ سانپ کو ڈسنے کی قوت کس نے دی ہے میرے اللہ نے تو اب معلوم یہ ہوا کہ ان چیزوں سے ڈرنا حقیقت میں اللہ سے ہی ڈرنا ہے میں کہ ان مرنا ان کی ایاک نعبد و ایاک نستعین یہ بندیاں نو مدد کرنے کی قوت دیتی کن نے میرے اللہ نے ہوں انہاں کولوں مدد منگنا حقیقت میرے سونے اللہ کو لگا بس آخری گل پھر اس تو بعد میرے عزیز جنہوں 3 سال ہوئے نے میرا انتظار کر دیا وہ فرمائش بھی پوری کرنی تو چلو سنا ہی جائیں گا دو شیر ہائے ہائے اللہ تعالی نے محبوب کریم علیہ السلام نال اپنا وعدہ پورا فرمایا کیونکہ لا یخلف اللہ المیعاد اللہ اپنے وعدے خلاف کردا کی وعدہ اللہ اپنے وعدے خلاف کر گا کی وعدہ انا اعطینا کل مدنی سے آپ پر انا اللہ نے کوئی نہیں دیتے اللہ نے مکی صحابہ کوئی نام نہیں دیتا مدنی صحابہ کوئی نام نہیں دیتا جڑے نا اللہ نے دیتے نے تے او گل سن میری انشاءاللہ چالنو ہے سبحان اللہ والسابقون الاولون من المهاجرین
سابقین اولین ایمان چ پہل کر جان والے پاوے مہاجرین ہون ہجرت کر کے آن والے نو اللہ نے کی نام دیتا مہاجرین، مدینہ پاک رہن والے نو کی نام دیتا انصار، پاوے مہاجرین ہون پاوے انصار، ہون توجہ کر کائنات دی جیڑی مرضی لغت چک لے جیڑی مرضی ڈکشنری چک لے انصار مددگار کہندے نے، انصار دا کی معنی ہے مددگار، تے اللہ تو علاوہ کوئی مدد کر سکدا ہی نہیں، اللہ نے محبوب مدنی صحابہ دا نام مددگار رکھیا مددگار کی بلا بیان کر رہے نا ایک بندہ کہ اور کی مانا بھائی اور جی ولی دا مانا دوست آپ نے تین بری کھوا لیا اپنی عادت دے مطابق تاکہ پھسل نہ جائے فرمایا ہن کان ادھروں پھڑ یا ادھروں پھڑ مسلک میرا ہی سچا ہے سبحان اللہ لگاؤ کیوں آپ نے فرمایا ولی دا مانا تیرے نزدیک دوست تو منہ کر گیا سچے والا فرمایا یار وہ ساڈے ایک گل کہندے نے جڑا مشکل ویلے یار یاری چھڑ جائے نا ساتھ چھڑ جائے انہوں کہتے ہیں یاری نہ ہوئی چھولے آنا اور تسی بھی جان رہے یار نہیں ہوگا جڑا اوکھے ویلے کم کر رہے وہ دو بندے نا اپنے جاننے کے سامنے کا گیا انہیں ایک بندے نے پھڑے آتے مارے تھپڑ ادھر چھوڑا ادھر کو سونو مارے چھوڑا مارا وہ لگا نا اب وہ بھی مارا انہیں بیلی نے ادھر ہاتھ پھاڑی ہوئے انہیں دیروں پانچ سکت آ گیا دوست گیرت دستے دوست در پریشان حالی کو درماندگی سچا دوست وہی ہوتا ہے جہاں اپنے دوست کی مصیبت کو ہاتھ پھڑ لینا ہے ہوں تیرے تے مصیبت سی تینوں کہن لگا سی میں تیرا ہاتھ پھڑ لیا بابا تیرے سمجھن تو بھی قربان جاواں ہاتھ پھڑن دا مطلب اے ہاتھ پھڑنا نہیں ہاتھ پھڑن دا مطلب تے میرے ویر اسی مدد اللہ کولوں ہی منگنے ہاں اے اللہ دے بٹھائے ہوئے نے انہاں کولوں مدد منگنا حقیقت وچ اسی سونے اللہ کولوں ہی مدد منگنے اللہ ہن درود پاک کرو تانوں میں دو شعر سناواں پھر اجازت دیواں صلی اللہ علیہ رسول اللہ وسلم علیک یا محبوب باقی آپ کے سمجھ لیں میں سونے کی دار
بچپن تو کھولا یوسف سی نوجوانی بچپن تو کھولا یوسف سی نوجوانی ہونے آمدھا محمد تھوڑی جی تشریف تمہیں ضرور کر کے تو مزہ بھی آ جائے گا. بکری وہ بن دے نا تو پٹھے پانی نظر آتا ہوگی بھکھی پیاسی ہوگی تو باں باں کر دیں گے کیونکہ بنی جی وہ کھولو کھا پر سیدہ حلیمہ رضی اللہ تعالی عنہا دی گھر دی پوزیشن یہ سی کہ بکریاں کھلیاں بھی ہوں سن پھر بھی باں باں کری جانا سوازہ کٹی جاتی کیونکہ شاید کوئی نہیں پانی کی کمی چارے کی کمی کچھ کچھ چالی سی اسے تو دوسرا ہے میرے مصطفیٰ کریم علیہ السلام نے ایک دودھ دے پیالے نال ستر صحابہ نوں بجایا. میرے مصطفیٰ مستدرک امام حاکم دے والے واسطے میرے مصطفیٰ کریم علیہ السلام نے ایک ایسی بکری جڑی دودھ دین دے قابل ہی نہیں سی وہ تھڑا نوں ہاتھ لایا تو پورے پورے قبیلے رجاؤ والی گاگر بھر دی. میرے مصطفیٰ کریم علیہ السلام نے ایک پیالے پانی دے اندر اپنا ہاتھ مبارک پایا بخاری کے الفاظ نے فجعل الماء من فجل ماء يفور من بين اصابعه كامصار اليوم سرکار نے انگلا مبارکہ چو پانی انگے جسی سی چلتا جویں چشمے وچ جاری ہوندا ہے. سبحان اللہ. میرے مصطفیٰ کریم علیہ السلام نے غزوہ تبوک دے موقع تے تھوڑا جا کھانا سرکار نے رب دے حکم نال کچھ پڑھیا او تھوڑا جا کھانا پورے لشکر نو کافی ہو گیا تے بلکہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے انہاں دیاں خرجینا بھی بھر دتیاں. حضرت سیدہ زینب رضی اللہ تعالی عنہا نال جدو شادی ہوئی سرکار دی تے ولیمے دے موقع تے میرے مصطفیٰ کریم علیہ السلام دی بار کا جڑا حلوہ بھیجا گیا سرکار نے اتنے دوویں ہاتھ رکھے ہاتھ رکھ کے پڑھیا تے او تھوڑا جا حلوہ کئی صحابہ نو کافی بکری بڑا آسان ہے.